یہ بھی آئے ہیں، انہیں دولت نہیں چاہیے بلکہ ان کے قوت، ہاتھ پہ قوت چاہیے، بے شک جو فرقہ پرست طاقتوں سے یہ لڑ رہے ہیں، راتوں دن ایک کیے ہوئے ہیں، نہ سونے کا وقت ہے، نہ جاگنے کا ہے، نہ چلنے کا ہے، بس یہی ایک اگر خواہش ہے ان کی، ہندوستان سے فرقہ پرستی ختم ہو جائے، بھائی چارگی ختم ہو جائے، جس امن کا پیغام آپ سمنان کی دھرتی پہ لے کے آئے تھے ہندوستان کے اندر، اسی امن کو چاہتے ہیں کہ ہندوستان میں پھر وہی ہم نہ جائے، عقل دیجیے، ہمت دیجیے، قوت دیجیے کہ فرقہ پرست طاقتوں پوری طریقے سے لڑ سکے اور پھر ہم نام اور شانتی یہاں پہ پیدا کر سکے۔